تحریک انصاف کے نامزد وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے اثاثوں کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے امیدوار عثمان بزدار کے اثاثوں کی مالیت 2.5 کروڑ ہے۔ 24 لاکھ مالیت کے 3 ٹریکٹر، 36 لاکھ روپے مالیت کی 2 گاڑیاں اثاثوں میں شامل ہیں۔ بات کر لیتے ہیں، لیاقت انصاری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ لیاقت، بتائے گا اثاثوں کی تفصیلات۔ بالکل، تحریک انصاف نے وزیر پنجاب کے لیے جس شخصیت کو نامزد کیا ہے، اس سردار عثمان بزدار کے جو اثاثوں کی مالیت ہے تقریباً 2.5 کروڑ روپے ہے۔ 24 لاکھ مالیت کے ان کے پاس 3 ٹریکٹر ہیں جو بیلاروس کمپنی کے اور ایک میسی کمپنی کا ٹریکٹر ہے۔ 36 لاکھ روپے مالیت کے پاس ان کے پاس ایک گاڑی ہونڈا ہے اور ایک ٹویوٹا ہے، اور دوسرا 20 تولے سونا ہے، اور 50,000 روپے کا ان کا فرنیچر ہے۔ عثمان بزدار کے 4 بینکوں میں اکاؤنٹس ہیں جن میں بینک الحبیب، جے ایس اور UBL اور سلیکٹ وہ یہ شامل ہیں۔ NGI، اسٹیٹ لائف اور EFU میں انہوں نے 3 انشورنس پالیسیاں اپنی کروا رکھی ہیں، اور 11 لاکھ کے ماہانہ ان کے پاس جو سرٹیفکیٹس ہیں وہ موجود ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا لیاقت انصاری۔